Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bahut arse se sawal aa raha hai aur ye sawal jo hai uski tadad badhti ja rahi hai jaise jaise Muharram qareeb aa raha hai ke Shiat ki paidaish kaise hui, ye Shia firqa murz e wujood mein kaise aaya, ye kaun log the. Pehle baat karte hain ke jo Shia hazrat hain wo apne aap ko kaise define karte hain. Shia hazrat se jab ye sawal kiya jata hai to wo kehte hain bhai dekho, हम बाकी फ़िरकों की तरह नहीं हैं, हम हनफी हम्बली मालकी शाफी हम इनकी तरह नहीं है. डोंट ट्रीट अस लाइक दैट. ये फ़िरके बने हैं, इनके बानी थे, हम तो शुरू से थे. वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं हम शुरू से थे. वो कहते हैं शियत के बारे में ये सवाल करना दुरुस्ती नहीं है. ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, इसकी वजह यह कि वेयर आर दे कमिंग फ्राम. आपको ये भी अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है कि उनकी तालीमात उन्हें बचपन से क्या पढ़ाई जाती हैं, ताकि आपको पता हो कि उनके दिमाग में क्या हो रहा होता है. आप अपनी तरफ से बोल रहे होते हैं, वो अपने जहन से बोल रहे होते हैं, और जहन की हम आहंगी ना होने की वजह से इख्तिलाफ हो जाता है. तो उनका नज़रिया ये है, वो ये कहते हैं ये सवाल ही दुरुस्त नहीं है, क्योंकि शिया कोई ऐसा फ़िरका नहीं है जो बाद में किसी एक शख्सियत के ज़रिए वजूद में आया हो, बल्कि उनके मुताबिक वो कहते हैं शियत वही इस्लाम है जिसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए. शियत वही इस्लाम है जो हुजूर के बाद इमामत और विलायत की सूरत में इस्लामी समाज की रहबरियत के लिए आगे बढ़ा. तो अब यहाँ से एक फ़र्क हमारे सामने आता है. भी सुन्नी हज़रात भी इस चीज़ का दावा करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वो चिराग हैं जिससे हर चिराग चल रहा है, और सुन्नी हज़रात के यहाँ वो जमी सहाबा की भी इज़्ज़त करते हैं और अहले बैत की भी इज़्ज़त करते हैं, और सुन्नी हज़रात के यहाँ अहले बैत पंजतन पाक तक मखसूस नहीं है. अहले बैत में दो तरीक़े के लोग शामिल हैं, एक वो जो औलाद दर औलाद हो या औलाद हो, और एक वो जो अजवाज हो, जो बीवियाँ हों. तो तमाम अजवाज ये भी अहल है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का. इस पर तो कुरान भी दलालत करता है कि जब जिब्राइल अमीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम जल्दी से उन फरिश्तों को बिठा कर वहाँ से उठ के बाहर गए ताकि उनके लिए एक बछड़ा ज़िबा करें और एहतमाम करें, तो कुरान ने कहा फरागा बी अहली ही, वो अपने अहल की तरफ लौटे. और अहल में माँ सिवाय बीवी के कोई था नहीं, क्योंकि उस वक्त हज़रत इसहाक़ पैदा नहीं हुए थे और बीबी हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम मक्के में थे. तो कुरान से तो अहल में बीवी शामिल हो गई. तो सुन्नी हजरात के यहाँ अहल में बीवियाँ भी सारी शामिल हैं, सब अजवाज शामिल हैं, इसी तरह सब औलादें शामिल हैं. औलादों की औलादों में हज़रत इमाम हसन, इमाम हुसैन, बीबी ज़ैनब, उम्मे कुलथूम, इन तमाम लोगों को रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाईन. बल्कि मैंने इस पर आपके सामने दर्स भी किए हैं कि हमारे यहाँ बुखारी शरीफ में मौला अली करमल्लाहु वजहू को अलैहिस्सलाम लिखा गया है, फ़ातिमतु ज़हरा को अलैहिस्सलाम लिखा गया है. ये बुखारी शरीफ में मौजूद है और मैंने इस पर बड़ी तफसील से दर्स किए. इमाम हुसैन के साथ अलैहिस्सलाम है, अच्छा इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साथ अलैहिस्सलाम है, और फिर इसके साथ इमाम हसन के साथ अलैहिस्सलाम है. तो सुन्नी हजरात के यहाँ तो ये चीज़ शुरू से है. बुखारी शरीफ तो शुरू के ज़माने की किताब है, इससे अकीदा जाहिर होता है. अब तर्जुमों की बात नहीं, मैं असल अरबी की बात कर रहा हूँ जो मैं आपको बड़े सबूत के साथ पहले दिखा चुका हूँ. तो सुन्नी हजरात के यहाँ बीवियाँ भी हैं और औलाद, और फिर ये पंजतन पाक अलैहिमुस्सलाम, ये सब, और फिर इसके साथ साथ वो लोग जिनको हुजूर ने ख़ुद अपने अहले बैत में शामिल किया लेकिन उनकी औलाद अहले बैत नहीं है. मिसाल के तौर पर सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ज़ैद इब्ने हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनको आपने अहले बैत में शामिल किया. बहरहाल तो अब यहाँ पर जो सिलसिला हमारे सामने आता है वो यही है कि शिया हजरात के यहाँ वो ये क्या कहते हैं कि जो इमामत के ज़रिए आगे बात चली और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के बाद इमामत और विलायत की सूरत में इस्लामी समाज की रहबरियत हुई, तो यहाँ इख्तलाफ होता है कि वो बाकी सहाबा को इमाम नहीं मानते, हाकिम नहीं मानते, और फिर उसके अंदर बहस व मुबाहसा होता है जिसको हमने बड़ी तफसील के साथ फिदक के मसले में भी डिस्कस किया, खिलाफत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़मीन में भी जिक्र किया, और फिर बाद में हमने जंग सिफ़ीन में, जंग जमल में, इसी तरह सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में जो बात हुई, फिर सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में. तो दौरे खिलाफत जिसको खिलाफत राशिदा अला मिनहाज नबुव्वा कहते हैं,
اہل سنت والجماعت کے نزدیک ان سب میں پانچ لوگ ہیں جو خلافت راشدہ علی منہاج النبوہ نبوت کے بتائے ہوئے راستے پر جو حکومت ہوتی رہی، سیدنا ابو بکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان غنی، مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام رضی اللہ تعالی عنہ کرم اللہ وجہ، سارے القابات آپ کے ساتھ استعمال ہو سکتے ہیں، اور امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام، دونوں القاب آپ کے ساتھ استعمال ہو سکتے ہیں. یہ پانچ کا دور وہ 30 سال تھا جس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ خلافت راشدہ علی منہاج النبوہ ہے. تو سنی حضرات کے ہاں اس کا یہی موقف ہے، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ اور خلفاء راشدین والمہدیین کے زمانے میں اس طرح کی کوئی ڈسٹنکشن نہیں تھی کہ یہ شیعہ ہے وہ سنی ہے، سب مسلمان تھے، سب ایک تھے. لیکن بعد میں پھر یہ شاخ بنی جب یہ مسئلہ سامنے آیا کہ بھئی امامت اور ولایت کے حقدار تو صرف آل بیت ہیں، یہاں سے پھر الگ ہوا. اب یہ شروع کیسے ہوا؟ اب اس کے اوپر سنی حضرات نے تو بڑی تفصیل سے جو ہے وہ کی ہے، کیونکہ اب آپ دیکھیں نا، اگر یہ ڈسٹنکشن اس زمانے میں ہو جاتی کہ بھئی جو شیعہ حضرات ہیں وہ سنی حضرات کے پاس نہیں جاتے علم حاصل کرنے کے لیے، اور سنی حضرات شیعہ حضرات کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے نہیں جاتے، تو امام ابو حنیفہ امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ سے کیسے علم حاصل کرتے؟ امام جعفر اور امام ابو حنیفہ یہ استاد شاگرد ہیں، امام جعفر استاد ہیں، امام ابو حنیفہ شاگرد ہیں، اور فقہی اعتبار سے امام ابو حنیفہ نے امام جعفر الصادق سے بہت علم حاصل کیا، اور امام ابو حنیفہ کے شاگرد امام محمد انہوں نے امام ابو حنیفہ سے علم حاصل کیا، امام ابو حنیفہ کے شاگرد امام محمد سے امام شافعی نے علم حاصل کیا، اور امام شافعی سے یہ علم امام احمد ابن حنبل نے حاصل کیا. تو اگر آپ یہ ساری کڑیاں بنائیں تو سب تو ایک ہی جگہ جا کے جڑ جاتی ہیں، تو ڈسٹنکشن تو نہ ہوئی. اچھا، فقہ جعفریہ بصورت فقہ امام جعفر الصادق کی حیات طیبہ میں نہیں موجود تھی، یہ بعد میں مرتب ہوئی. اور شیعت جس طرح آپ آج دیکھتے ہیں، اب سے 150 سال پہلے شیعت ایسی نہیں تھی. اب مسئلہ کیا ہوا ہے کہ لوگوں نے اپنی نفرتوں کو پاک و ہند میں اتنا نکالا ہے ایک دوسرے میں کہ اب بہت ساری دیواریں آ گئی ہیں بیچ میں. جب ہم بچے تھے، چھوٹے تھے، اب سب ساتھ کلاس میں پڑھتے تھے، پتہ تھوڑی ہوتا تھا یہ شیعہ ہے وہ سنی ہے، نہ لڑتے تھے نہ جھگڑتے تھے، ساتھ کھیلتے تھے، ساتھ اٹھتے تھے، ساتھ بیٹھتے تھے، ساتھ چلتے تھے. اور اگر آپ ہمارے دادا پر دادا کے زمانے میں چلے جائیں تو آپ کو یہ ڈسٹنسز اور کم نظر آئیں گے، ایک دوسرے سے اتنی دوریاں نہیں تھیں اور قریب تھے لوگ. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ فتنہ پردازوں نے اتنے فتنے لگائے کہ جس کی وجہ سے آگ بھڑک اٹھی. دیکھو، کسی کے بڑوں کو تم برا بولو گے تو وہ پھر تمہیں پلٹ کے برا بولیں گے. تو اب دونوں طرف ایکسٹریمز بھی ہیں، ہمارے ہاں خوارج ہیں، ہمارے ہاں اس طرح کے ایکسٹریم ہیں، تو ان کے ہاں نواسب ہیں، ان کے ہاں بھی اس طرح کے ایکسٹریمز ہیں. صرف شیعہ حضرات میں کئی فرقے ہیں، کئی سو میں ہیں، لیکن ہم سنی ہمیں باہر سے نظر نہیں آتے. بہرحال، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ولایت کا معاملہ اس طرح آگے بڑھا، اور ولایت جس کو ہے، امامت جس کو ہے، وہی خلیفت المومنین ہوگا، اور اس کے علاوہ ہم غیر کو خلیفہ نہیں مانتے. عام وہ زیادتی یہ کرتے ہیں کہ وہ کتنے خلفاء کو صرف خلافت سے نہیں بلکہ دائرہ اسلام سے خارج کر دیتے ہیں بعض حضرات. یہ زیادتی ہوتی ہے. جس کے اسلام کو، ایمان کو اللہ نے قبول کیا، اللہ کے رسول نے قبول کیا، ہم ان کو کیسے خارج الاسلام کر سکتے ہیں؟ وہ تو اللہ کے رسول کے صحابی ہیں. اللہ کے رسول کے اصحاب کے اوپر انگلی اٹھانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ کے رسول کے چناؤ پر اور اس سے اوپر اللہ کے چناؤ پر انگلی اٹھا رہے ہیں. معاذ اللہ، یعنی اتنی گستاخی کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ تو دھیان کرنا چاہیے. اسی طرح ہمارے ہاں بھی کچھ لوگ ہیں، ایک کایا میں کہا بھی جی سارے یہ فرقے کے لوگ کافر ہیں. آج کل چینل پہ میرے بھی زیادہ کچھ لوگ ایسے آ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں بھی سارے بریلوی کافر ہیں. کب پاگل ہو گئے ہو؟ دماغ خراب ہو گیا تمہارا؟ کیسے تم، یعنی اتنی نفرت کس نے بھر دی ہے ان لوگوں میں؟ سمجھ نہیں آتا. اس طرح کچھ اٹھتے ہیں کہتے ہیں جی سارے شیعہ کافر ہیں. عجیب بات،
وہ اٹھتا ہے کوئی کہتا ہے جی یہ سنی کافر ہے تو اگر ہم سارے کافر ہیں تو پھر مسلمان کون ہے یہ اللہ تعالیٰ کے کلمہ گو کون لوگ ہیں یہ جو نماز پڑھتے ہیں حج بھی کرتے ہیں روزے بھی رکھتے ہیں زکاة بھی دیتے ہیں یہ کون ہیں یہ لوگ شیعہ بھی کافر سنی بھی کافر تو پھر مسلمان کون ہے عیسائی یہودی ہندو یہ مسلمان ہے کیا کچھ خدا کا خوف کرو یار ایک پرسنٹ بھی ایک جماعت نہیں ہے وہ 99% پہ کفر کا فتوہ لگا دیتی ہے ہاں یہ سارے کافر تو اب ان چیزوں سے باہر آنے کی ضرورت ہے اس طویل بحث کا مقصد یہ ہے کہ ذہنوں کو ذرا اوپن کریں اور یہ نفرتوں کے بازار جو ہم نے گرم کر رکھے ہیں ان سے باہر آئیں تو اب وہ یہ کہتے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ اسلام کے اس دوسرے نام کا تذکرہ بھی خود حضور کی زبان سے ہوا ہے یہ شیعہ حضرات کہتے ہیں اور بہت سارے اصحاب نے اسی طریقے کار کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحلت کے فوراً بعد اپنایا جنہیں خود اللہ کے رسول نے شیعہ ہونے کا لقب دیا تھا تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کی نسبت کرتے ہیں حالانکہ قرآن بڑا واضح ہے قرآن کہتا ہے کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَا وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَا اللہ نے کیا کہا کہ میں نے آج تمہارے دین کی تکمیل کر دی ہے تم پر اپنی انعامات اور نوازشیں پوری کر دی ہیں اور تمہارے لئے اسلام کو دین چنا ہے شیعت کو دین نہیں سنیت کو دین نہیں اللہ نے کیا کہا اسلام کو دین چنا ہے ٹھیک ہوگی بات اچھا اب آگے چلیں وہ کہتے ہیں کہ جب بھی احادیث اور تاریخ کی کتابوں کی چھانبین کرتے ہیں تو سب سے زیادہ ہمیں اسلامی حکومت کے طریقہ کار کے بارے میں گفتگو ملتی ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ کیا پیغمبر علیہ السلام نے اپنے بعد امت اسلامی کی حکمرانی کی باگڈور کسی ایک شخص کے حوالے کی یا وظیفہ خود امت کے حوالے کر دیا یا یہ وظیفہ خود امت کو دے دیا وہ کہتے ہیں تاریخی احادیثی اور اعتقادی کتب کا مطالعہ کرنے کے بعد یہ بخوبی واضح ہو جاتا ہے کہ پیغمبر علیہ السلام نے اپنے بعد امت کی راہبری امر الہی سے خاص شخص کے حوالے کی اور یہ سنگین وظیفہ امت کے حوالے نہیں کیا تو ان کا اشارہ مولا علی کی طرف جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں مولا علی کو حضور کی طرف سے یہ نشاندہی ہو گئی تھی دیکھیں میرے بھائی بات دراصل یہ ہے کہ جو اللہ کے نبی اور اللہ کے رسول ہوتے ہیں نا وہ اشارتاً کنایتاً بات نہیں کرتے وہ دو ٹوک واضح بات کرتے ہیں کھلی بات کرتے ہیں یہ اشارے کنائے وہ ہمارے ہاں کے بڑے بڑے لوگ کرتے ہیں اس میں فخر محسوس کرتے ہیں لیکن جو ہدایت دینے آیا ہو نا جو ہدایت دینے آیا ہو قیامت تک کے رہنے والے لوگوں کے لیے وہ پھر اشارے کنائے سے بات نہیں کرتا اب دیکھیں نا وہ ایک شخص فتح مکہ کے وقت جس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ اس کی گردن بھی اڑا دو عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے کیونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کر رہا تھا حضرت عثمان کے ذریعے اور حضور نے اس سے بہت دفعہ منہ پھیرا لیکن آخر میں اسے معاف کر دیا تو جب وہ چلا گیا تو ایک صحابی نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ اشارہ کرتے تو ہم اٹھ کے اس کی گردن اڑا دیتے کہ اگر آپ کی یہ مرضی ہے تو آپ نے کہا کہ اللہ کے رسول اشاروں کے نائیوں سے بات نہیں کرتے یہ خلاف نبوت ہے کہ بندہ اشاروں میں بات کرے تو حضور نے اشاروں میں بات نہیں کی اتنی واضح بات کہ امت مسلمہ کا یہ سربراہ ہوگا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں موجود تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منبر پر نماز پڑھانے کے لیے اپنے محراب میں اس وقت محراب تو نہیں تھے لیکن اپنے مصلی پر کس کو کھڑا کیا صدیق اکبر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت علی کہتے ہیں میں خود مدینہ میں اس وقت موجود تھا حضور چاہتے تو مجھے بھی کھڑا کر سکتے تھے اور حضرت عباس سے جب حضرت علی سے کہا کہ جاؤ حضرت علی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کہ اگر خلافت ہمارے پاس آ جائے آپ کے بعد حضرت علی نے کہا نہیں میں نہیں پوچھوں گا اگر حضور نے منع کر دیا تو تا قیامت منع ہو جائے گی بات اس لیے میں نہیں پوچھوں گا اور کیا مجھے بتاؤ حضرت علی نے حضرت ابو بکر کے پیچھے نمازیں پڑھی یا نہیں پڑھی کچھ جاہل دلیل دیتے ہیں کہ وہ خوف سے پڑھی مجبوراً پڑھی میں کہتا ہوں شرم کرو تم مولا علی کو جانتے نہیں ہو صرف نام لیتے ہو شیر خدا ڈرا نہیں کرتے کسی سے وہ شیر خدا ہے وہ اسد اللہ ہے ایک طرف کہتے ہو کہ شیر خدا ہے پھر کہتے ہو ڈر گئے ہرگز نہیں وہ امام حسین کے والد محترم ہیں یہ وہ ہیں جنہوں نے امام حسین کی تربیت کی وہ مولا کائنات ہیں علی مرتضی ہیں ان کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہوئے تمہارے اندر کے ایک ذری زلزل کسی بھی کب کبھی نہیں ہوئی پھر وہ کہتے ہیں کہ دوسرے لفظوں میں بعد پیغمبر حاکم اسلامی کے تعین کے لیے دو ہی راستے ہیں ایک تنسیس دوسرا انتخاب
تنسیس یعنی خود پیغمبر اپنا جانشین مقرر کریں، انتخاب یعنی مہاجرین و انصار پیغمبر کا جانشین منتخب کریں۔ ان دو راستوں کے پیش نظر اگر پیغمبر اسلام کی موقعیت کو نزدیک سے تحقیق کریں تو تین صورتیں ملتی ہیں۔ ایک، پیغمبر نے اپنے جانشین کو مقرر کرنے کے حوالے سے کوئی بات نہ کی ہو۔ دوسرا، پیغمبر نے اپنے جانشین کی تعین کا طریقہ بتا کر اسے شورا کے سپرد کر دیا ہو تاکہ وہ جسے چاہے انتخاب کر لیں۔ تیسرا، اپنے تربیتی کردہ افراد میں سے کسی ایک کو اپنا جانشین مقرر کر دیں۔ اب آپ یہ دیکھیں نا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے تیسرے طریق پر حضرت عمر کو منتخب کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مجلس شورا والے طریق سے، جو دوسرا طریقہ ہے، سیدنا عثمان غنی منتخب ہو گئے، اور مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ وہ امت نے آپ کا انتخاب کیا، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا انتخاب پر بھی امت اتفاق ہوئی، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے وہ فرمان بھی میں آپ سے شیئر کر چکا ہوں کہ آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ علی، کن حالات میں میری بیعت ہوئی وہ میں تمہیں بتاتا ہوں۔ ہم بیعت کرنے وہاں نہیں گئے تھے، ہم انصار کا جھگڑا مٹانے گئے تھے، لیکن حالات ایسے سنگین ہو گئے تھے کہ وہاں بیعت کے بغیر چارہ نہیں تھا، کیونکہ وہ بغیر حاکم چنے اٹھنا نہیں چاہتے تھے۔ اس فساد کو روکنے کے لیے بیعت ہوئی۔ تین دن کے بعد جو حضرت ابوبکر صدیق کا خطبہ ہے، اس میں آپ نے کہا اگر چاہو تو میں آج بھی اترنے کو تیار ہوں اس کرسی سے، تمہیں اعتراض ہو تو بتاؤ۔ یہ ساری باتیں موجود ہیں۔ لڑتے جھگڑتے کیوں ہوں؟ اچھا، پھر لڑتے جھگڑتے بھی ہم ان باتوں پہ ہیں جنہیں گزرے 1400 سال ہو گئے۔ اچھا چلو، اگر مان لیں ایک لمحے کو کہ خلافت راشدہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کو ملنی چاہیے تھی اور دوسروں کو نہیں ملنی چاہیے تھی، مان لیں چلو، تو پھر آج لا کے دے دو۔ نہ تم دے سکتے ہو نہ ہم دے سکتے، یار گزر گیا وقت، اب بتاؤ آگے کیسے چلنا ہے؟ مجھے سمجھاؤ آگے ساتھ ساتھ کیسے چلنا ہے؟ یوں ہی لڑتے رہنا ہے، پھر دیکھ لو اس کا نتیجہ۔ یوں ہی لڑتے رہنا ہے تو اس کا نتیجہ دیکھ لو کہ آپس میں لڑ ہی تو رہے ہیں سب، اور کیا ہو رہا ہے۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ دیکھو، اسلام میں حکومت کا مسئلہ اتنا سادہ اور آسان مسئلہ نہیں ہے کہ ایک جملے وَأَمْرُهُمْ شُورَ بَيْنَهُمْ سے حل ہو جائے کہ بھئی ان کے درمیان مجلس شورا سے معاملہ حل کرو۔ بہرحال اس میں بڑی تفصیل سے وہ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اکثر شیعہ اور سنی محدثین اور مفسرین کا کہنا ہے کہ جب قرآن کے سورہ بینہ کی آیت اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِنُوا الصَّالِحَاتِ اُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّ نازل ہوئی تو پیغمبر علیہ السلام نے مولا علی کی طرف رخ کر کے فرمایا، اس آیت سے مراد آپ اور آپ کے شیعہ ہیں جو قیامت میں راضی ہوں گے اور خدا ان سے راضی ہوگا، جو شیعہ نے علی کے طرف انہوں نے اشارہ کیا۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ اس میں ملتی جھلتی دوسری حدیثیں بھی ہیں کہ آپ نے اس مقام پر مولا علی علیہ السلام سے فرمایا کہ اس سے مراد آپ اور آپ کے شیعہ ہیں جو قیامت میں حوض کوثر پر اس وقت مجھ پر وارد ہوں گے جب تمام امتیں اپنا حساب کرنے وہاں آئیں گی، آپ کو بلایا جائے گا اس حال میں کہ آپ کی پیشانی سے نور چمک رہا ہوگا۔ اب اس روایت کی وہ روشنی میں اسی لیے وہ تنقید کرتے ہیں شیعہ حضرات، وہ کہتے ہیں کہ بے شیعان علی ہی اصل میں فلا پانے والی جماعت ہے، ورنہ باقی فلا پانے والی جماعت نہیں ہے۔ میں ایک بات بتا دوں اس سمن میں، اگر محبت علی، محبت اہل بیت اور حب علی اور حب اہل بیت، ولایت علی، ہم صوفی ہیں نا، ہم تو مانتے ہیں کہ تصوف کے سلسلے مولا علی سے پھوٹے ہیں، پھر آگے اس کی شاخ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتی ہے، لیکن حضور کے بعد مولا علی سے جو شاخیں پھوٹی ہیں ولایت کی، ان تمام چیزوں کو ماننا اگر شیعت ہے تو بہت سارے سنی پھر شیعہ ہیں۔ حضرت امام حسین کو امام ماننا تو بہت سارے سنی پھر شیعہ ہیں، اور امام حسن کو امام ماننا تو بہت سارے سنی پھر شیعہ ہیں۔ یہ تفریق جو ہو گئی، یہ تفریق ہے نہیں اتنی جتنی بیان کی جاتی ہے۔ تو شیعہ حضرات کے ہاں وہ کہتے ہیں کہ حضرت علی علیہ السلام کے پیروکاروں کو شیعہ کا نام خود حضور نے دیا اور انہیں خیر البریہ خود حضور نے کہا، تو یہ اس کی دلیل لے کر آتے ہیں کہ اس طرح شیعت جو ہے وہ شروع سے تھی، اور شیعت کبھی یوں متعارف نہیں ہوئی جس طرح بعض لوگ اسے متعارف کراتے ہیں۔ اب سنی حضرات اس ضمن میں کہتے ہیں کہ شیعت کوئی چیز نہیں تھی جس طرح سنیت۔ سنیت کیا ہے؟ وہ شخص جو سنت کا کاربند ہو،
جو اہل سنت والجماعت اس کے اندر تمام صحابہ تمام اہل بیت ان کی عزت ہم پر لازم ہے اور ان کے اجماع کو ہم مانتے ہیں اور اس کے بعد جو امت مسلمہ کے اجماع ہوئے ان کو بھی ہم مانتے ہیں پھر اس سے پھر چار شاخیں پھوٹیں جو فقہ کی شاخیں تھیں کسی نے بھی اپنے آپ کو یہاں جو لفظ مذہب استعمال ہوتا ہے نا مذہب حنفی اس سے مراد ہوتا ہے مذہب کہتے ہیں طریقہ کار کو یا مذہب سے مراد دین نہیں ہے مذہب سے مراد طریقہ کار ہے کسی راستے کو مذہب کہتے ہیں تو ایک راستہ نکلا حنفیت کا ایک شافیت کا ایک مالکیت کا اور ایک حنبلیت کا تو ایک جعفریت کا بھی نکلا تو یہ سب راستے ہیں طریقے ہیں کوئی ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتا ہے کوئی چھوڑ کے پڑھتا ہے کوئی زور سے آمین پڑھتا ہے کوئی آہستہ یہ اعلیٰ و علیٰ کے مسئلے ہیں یہ جو ہے فروعات دین کے مسئلے ہیں ان سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی کہ یہ جنتی ہے وہ جہنمی ہے لیکن ہم نے یہ جھگڑے بنا لیے ہیں پھر 100-150 سال پہلے یہ غیر مقلدین کا زور چلا ان کی ایک فہم ہے وہ اپنی فہم کو ٹھیک سمجھتے ہیں اس کے علاوہ سب کو بعض ان میں سے انتہا پسند کافر سمجھتے ہیں اس کا نتیجہ یہ جھگڑے ہیں جو ہم دیکھنے میں آتے ہیں یعنی ٹالرنس تو ہے ہی نہیں نا جو میں ہوں وہ ٹھیک ہے جو میں نہیں ہوں وہ سب چلو غلط بھی نہیں شرک ہے بدعت ہے شرک اور بدعت کا مطلب بھی نہیں پتا بس شرک ہے جو میں نہیں وہ شرک کیونکہ وہ سنا یہ ہے نا اس نے منبر رسول پر جب یہ ظلم ہو جائے کہ لوگ بیٹھ کر مسلمانوں کو خارج الاسلام کریں تو پھر اب ہم کیا کریں تو سنیوں کے پاس آ جائیں وہ کہتے ہیں کہ بھئی شیعہ اور سنی ایسی کوئی چیز تو تھی نہیں سب سنی تھے سب مسلمان تھے پھر کیا ہوا کہ کچھ فتنے پیدا ہو گئے ان فتنوں میں ایک نام وہ پیش کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ایک آدمی یہودی تھا مسلمان ہوا اس کا نام تھا عبداللہ بن سبا لیکن وہ تھا یہودیوں میں سے ایک بہت بڑا ان کا عالم تھا حضرت سیدنا عمر فاروق نے دو یہودیوں کو مدینہ منورہ سے نکال کر فلسطین میں دھکیل دیا اس وقت سے اس کے دل بھی مسلمانوں سے انتقام لینے کی آگ سلگ رہی تھی وہ اندر ہی اندر ایسی تراکیب سوچتا رہتا تھا جس کے ذریعے مسلمانوں سے بغض و عداوت کی وجہ سے کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ ہو جائے کہ ان پر مصیبت کھڑی رہے انہی تراکیب میں سے ایک ترکیب اسے یہ سوجی کہ مسلمان ہو کر پھر ان کے درمیان رہ کر ان کو توڑا جائے تو اس ضمن میں وہ ایک سے دوسرے قبیلے میں ایک سے دوسرے پروونس میں منتقل ہوتا رہتا جس پروونس میں رہتا وہاں کے گورنر کی تعریف کرتا دوسرے پروونس میں جاتا تو اس کی برائی کرتا تو لوگوں کے دل ایک دوسرے سے بدزن ہوتے چلے گئے تو انہی تراکیب میں سے اس نے ایک ترکیب یہ سوچی کہ مستقل گروہ بن جانے پر اسلام کے خلاف آواز بلند کی جائے تو چنانچہ وہ یمن سے مدینہ آیا اور مدینہ آ کر اپنے اسلام کا اس نے اظہار کیا اس وقت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین تھے آپ کی نرم دلی اور خوش خلقی سے اس نے ناجائز فائدہ اٹھایا کہ مختلف ہیلوں بہانوں سے حضرت عثمان کا اعتماد حاصل کر لیا اور اس اعتماد سے اب وہ اپنی مخفی دشمنی کے لیے راستہ ہموار کرنے کے در پہ رہنے لگا اور اپنے ہم خیال لوگوں کی تلاش میں مصروف ہو گیا آہستہ آہستہ وہ پھیلتا رہا وہاں سے نکلتا رہا باہر مسلمانوں میں ملتا رہا بظاہر مسلمان تھا لیکن دل سے حضرت عثمان کا دشمن تھا ان سے میل جول صلح و مشورہ شروع اور خفیہ خفیہ اس نے ایک منظم گروہ تیار کر لیا اور اسی منظم گروہ کے ذریعے اس نے اولین کامیابی یہ حاصل کی کہ سیدنا عثمان غنی کو شہید کروا دیا اور گروہ میں خود بھی تھا باہر اس یہودی عالم عبداللہ بن سبا کی اس خفیہ سرگرمیوں اور اسلام و مسلمان کے ساتھ بغض و عداوت کی تفصیلات میں آپ سے سیرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ضمن میں شیئر کر چکا ہوں اور آپ چاہیں تو اس کی تفصیلات شیعہ سنی دونوں مکتبہ فکر کے مورخین نے بڑی تفصیل کے ساتھ لکھی ہے مثال کے طور پر الکامل فی التاریخ لابن اثیر اس کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 154 پہ لکھتے ہیں وَقَالَ ذَلِكَ ان عبداللہ ابن سبا کانا یہودیاً وَأَسْلَمَ اَيَّامَ عُثْمَان کہ وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا اور حضرت عبداللہ ابن سبا اصل میں یہودی تھا اور سیدنا عثمان کے دور خلافت میں اس نے اسلام قبول کیا اور حجاز آ گیا پھر بصرہ پھر کوفہ اور اس کے بعد شام پھر ہر مقام پر اس نے لوگوں کو اسلام سے برگشتہ کرنے کی کوشش کی لیکن ناکامی ہوئی اور شامیوں نے اسے شام سے باہر نکال دیا وہاں سے مصر پہنچا اور وہاں آ کر قیام پذیر ہوا وہاں اس نے مصریوں کو کہا کہ بڑی تعجب کی بات ہے کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ دوبارہ آئیں گے تو لوگ اس کی تصدیق کرتے اور اگر حضور کے انتقال کے بعد واپسی کا کہا جائے تو اسے لوگ جھٹلا دیتے ہیں اس طرح رجعت کا عقیدہ اس نے گھڑ لیا اور کچھ لوگوں نے اس کی بات قبول بھی کر لی اس کے بعد دوسرے عقیدے کو پھیلایا اور کہا کہ ہر پیغمبر کا کوئی نہ کوئی وصی ہوتا ہے
ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصی مولا علی ہیں، تو جو شخص حضور کی وصیت کو جاری نہیں رکھتا اس سے بڑھ کر اور ظالم کون ہوگا؟ اور عثمان نے نا خلافت پر قبضہ کر لیا ہے۔ اس کی ان باتوں کو سن کر لوگوں نے اس کی حمایت کی اور اپنے حاکموں پر لان تان کا آغاز کیا۔ تو یہ جو دو فتنے اس نے اٹھائے، ایک رجعت کا جس کو آج کا قادیانی بھی استعمال کرتا ہے، اور دوسرا وصی ہونے کا جو ہمارے ہاں شیعہ حضرات میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے، یہ دونوں فتنے عبداللہ ابن سبا نے اٹھائے تھے اور اس کا بڑی تفصیل سے ابن اسیر نے ذکر کیا۔ اسی طرح البدایہ و النہایہ میں آ جائیں جو حافظ ابن کثیر نے لکھی ہے، اس کی جلد نمبر ہفتم ساتویں جلد صفحہ 167-168 میں وہ لکھتے ہیں، سیف ابن عمر نے کہا کہ حضرت عثمان کے خلاف لشکر کشی کا سبب یہ تھا کہ ایک شخص عبداللہ ابن سبا نامی یہودی تھا، اس نے اسلام لانا ظاہر کیا اور مصر جا کر لوگوں کو ایک من گھڑت وحی سنائی جس کا مضمون یہ تھا کہ ایک آدمی کو وہ کہتا ہے کہ کیا ایسا نہیں کہ حضرت عیسیٰ دوبارہ زمین پر تشریف لائیں گے؟ وہ آدمی جواباً کہتا ہے یہ درست ہے، پھر اسی شخص کو وہ کہتا ہے کہ اگر یہی بات کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کہے، یعنی آپ بھی دوبارہ تشریف لائیں گے، تو تم اس بات کا انکار کرتے ہو حالانکہ حضور حضرت عیسیٰ سے افضل ہے، لہٰذا انہیں ضرور دوبارہ آنا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ حضور نے حضرت علی کو اپنا وصی مقرر فرمایا، جب حضور خاتم الانبیاء ہیں تو حضرت علی خاتم الوصیہ ہوئے۔ پھر وہ کہتا کہ اس وجہ سے حضرت علی امر خلافت کے حضرت عثمان سے زیادہ حقدار ہے، حضرت عثمان نے امر خلافت میں زیادتی کی اور خود امیر بن بیٹھے۔ یہ سن کر لوگوں نے حضرت عثمان پر اعتراضات کرنے شروع کر دیے اور اپنے مضموم عزائم کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے رنگ میں پھیلانا شروع کیا کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف اٹھنا نیک کام ہے اور نہیں اٹھنا بد کام ہے، تو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی یہ غلط تحریک چھڑی گئی۔ اس سے اہل مصر کی ایک کثیر تعداد فتنے کی زد میں آ گئی، انہوں نے کوفے اور بصرے کی عوام کو رقاجات لکھے، جس کے بعد کوفی اور بصری لوگ ان کے ہاں آنے لگے، ملنے لگے، اور حضرت عثمان کی خلافت کے انکار پر سب متفق ہو گئے۔ انہوں نے کئی ایک آدمی حضرت عثمان کے ساتھ مناظرے کے لیے بھیجے۔ بڑی تفصیل سے میں نے سیرت عثمان میں ان تمام باتوں کو جمع کیا ہے، آپ سیرت عثمان سن لیں، آپ کو یہ تمام دور بڑی تفصیل سے مل جائیں گے، یا میں اختصار بیان کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے ایک آدمی کو ایک کے بعد ایک آدمی حضرت عثمان کے پاس بھیجے، مناظرے کے لیے بھیجے، اور کچھ ایسے پیغامات بھیجے کہ ہم آپ کے ساتھ آپ کے اس رویے پر احتجاج کرتے ہیں، اور آپ نے اپنے عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کو مختلف عہدوں پر کیوں فائز کیا ہے، اور بڑے بڑے صحابہ کو کوئی اہمیت نہ دی۔ تو یہ باتیں بہت سے لوگوں کے دلوں میں گھر کر گئیں کہ یہ دیکھو یہ صحابیوں کی عزت کی بھی بات کرتے ہیں اور حضرت عثمان پر تان بھی کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انہوں نے حق مار لیا۔ تو بہرحال بانی مذہب شیعہ عبداللہ ابن سبا یہودی کے اوپر پھر یہ مفسرین انگلی اٹھاتے ہیں، مورخین انگلی اٹھاتے ہیں بہرحال، کہ اس کی لگائے ہوئے فساد سے امت دو ہو گئی، اس شخص نے امت کو دو ٹکڑوں میں بانٹ دیا، اور اس نے حب اہل بیت کا غلط استعمال کیا۔ تو اس لیے کہتے ہیں یہ بانی ہے اس تھاٹ پروسس کا، اس کے عقائد کے بیان میں اہل سنت کی کتابیں جو ہیں وہ موجود ہیں۔ یہاں چند ایک شیعہ کتابوں کی عبارات بھی ملاحظہ کیجئے۔ روضۃ الصفا، شیعہ عقائد کی مشہور تاریخ روضۃ الصفا میں موجد اہل تشیع عبداللہ ابن سبا کی عقائد کی تشریح کچھ ان الفاظ میں بیان کی گئی ہے۔ یہ فارسی زبان میں کتاب ہے، شاید اردو میں اس کے ترجمے بھی موجود ہوں، کہ بہرحال وہ لکھتے ہیں، اس کا نام تھا، اس کو کہتے تھے ابن اسواد، جو کہ غیر عرب مورخین میں عبداللہ بن سبا کے نام سے مشہور ہے۔ صنعاء کے یہودیوں میں سے ایک بڑا عالم تھا، حضرت عثمان اس عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھتے تھے، یہ ان کی اس رویے کی بنا پر مدینے میں آ کر جماعت مسلمین میں شامل ہو گیا۔ جب ان کا مقصد ناکامیابی کے پردوں سے باہر نہ نکل سکا، یعنی اس کا دلی مقصد پورا نہ ہوا، تو اس نے ان لوگوں کے ساتھ میل جول بڑھانا شروع کر دیا جو حضرت عثمان کے ساتھ دلی کدورت رکھتے تھے، باہمی محبت و پیار کے عہد و پیمان باندھتے، حضرت عثمان کی عیب جوئی اور بدگوئی میں ان کا ساتھ دینا شروع کر دیا۔ اس طرح فتنہ و فساد کا دروازہ کھولا۔ جب حضرت عثمان حالات سے آگاہ ہوئے تو خیال فرمایا کہ یہ شخص کون ہے جو اتنے بڑے فتنے کا باعث بن رہا ہے، اسے کیوں برداشت کیا جا رہا ہے؟ آپ نے اسے مدینے سے نکالنے کا فیصلہ فرما لیا۔ جب عبداللہ بن سبا کو یہ معلوم ہوا کہ مصر میں حضرت عثمان کے مخالفین کی
کی اچھی خاصی تعداد موجود ہے تو جانب مصر روانہ ہو گیا وہاں جا کر اپنے تقوی اور علم کی بہتات سے لوگوں کو اپنا فریفتہ کر لیا جب بہت سے لوگوں نے اس کے خیالات و عقائد کو قبول کر لیا تو فوراً ایک نیا عقیدہ ان کے سامنے پیش کر دیا وہ یہ کہ عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ آسمانوں سے اتر کر دوبارہ زمین پر تشریف لائیں گے اور یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے حضرت خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو حضرت عیسیٰ سے افضل ہیں لہٰذا آپ کو دوبارہ تشریف لانے کا زیادہ حق ہے خود اللہ تعالیٰ نے بھی آپ سے دوبارہ واپسی کا وعدہ فرمایا تو قرآن بھی پیش کیا اور وہ جو آیت تھی کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً آپ کو لوٹنے کی جگہ کی طرف لوٹایا جائے گا لِرَادُّكَ إِلَى مَعَاد تو وہ آیت تھی مکہ واپس لوٹنے کی جب حضور ہجرت فرما رہے ہیں مکہ سے تو پاک پروردگار نے اپنے حبیب کو یہ پیغام دیا میرے پاک نبی آپ کو ہم واپس لائیں گے اور جب آپ کو واپس لائیں گے تو پھر اس کے بعد یہاں پہ بت پرستی قائم نہیں ہوگی بلکہ دین حق کا پرچم لہرائے گا تو اس نے اس آیت کے ذریعے مسلمانوں کو گمراہ کرنا شروع کیا جب عبداللہ بن سبا کی اس کوشش اور عقیدے کو مصریوں نے قبول کر لیا تو اس نے ان سے کہا کہ دیکھو ہر پیغمبر کا ایک نئے خلیفہ اور وصی ہوتا ہے حضور کے خلیفہ اور وصی تو مولا علی ہیں جو زہد و تقویٰ اور علم و فتوہ سے مزین ہیں اور کرم و سخاوت شجاعت و امانت و تقویٰ و دیانت سے آراستہ ہیں لیکن امت لوگوں نے آپ کی واضح ہدایت کے خلاف چل کر حضرت علی کو خلافت نہ دے کر ظلم کیا ہے اب تمام لوگوں پر یہ لازم و واجب ہے کہ حضور کی وصیت کے اجرا میں حضرت علی کی معاونت و نصرت کریں حضرت علی کے اقوال و افعال کی تعمیل سب لوگوں پر واجب ہے ان کلمات کو سن کر بہت سے مصری لوگ ان کی شیدائی ہو گئے اور ان کی باتوں کو دل سے قبول کر لیا اور حضرت عثمان کی مطابعت و اطاعت سے روگردان ہو گئے تو فتنہ لگایا فساد لگایا جو چیز تھی نہیں اسے پیدا کیا مسلمانوں کے درمیان اور یہ بات اس کتاب میں لکھی ہے جو شیعہ حضرات کے ہاں بڑی مشہور کتاب ہے یہ روضۃ الصفا اس کی جلد نمبر 270 پر ذکر خلافت عثمان کے زمن میں یہ تفصیلات آتی ہیں مزید اس میں یہ بھی آتا ہے ایک اور کتاب بلکہ ابھی پیش کرتا ہوں کہ جو ہے کتاب فرق الشیعہ اور اس کو لکھا ہے ابی محمد بن موسیٰ النو نجتی اس کے صفحہ نمبر 22 پہ یہ مطبوعہ ہے حیدریہ نجف اشرف من علماء قرن الثالث تحت فرقۃ السبعیہ تو اس میں وہ لکھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اہل علم ساتھیوں نے بیان کیا ہے کہ عبداللہ بن سبا یہودی تھا پھر مسلمان ہو گیا اور حضرت علی سے محبت کا دعویدار ہوا یہودیت کے دوران وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے انتقال کے بعد حضرت یوشع بن نون کے بارے میں اس قسم کی باتیں کرتا تھا یعنی حضرت یوشع بن نون حضرت موسیٰ کے خلیفہ اور وصی تھے مسلمان ہونے کے بعد حضور کے انتقال کے بعد حضرت علی کے بارے میں بھی وہی باتیں کہیں یہی وہ پہلا شخص ہے جس نے حضرت علی کی امامت کی فرضیت کو مشہور کیا اور حضرت علی کے دشمنوں سے بیزاری کا اظہار کیا اور آپ کے مخالفین کو لوگوں کے سامنے ظاہر کیا اسی وجہ سے شیعہ لوگوں کے مخالفین کہتے ہیں کہ رفس یعنی شیعت کی جڑ یہودیت سے یعنی یہودیت نے ہی ظہور اسلام کے بعد شیعت کا روپ دھار لیا ہے تو یہ شیعہ حضرات کی کتاب میں موجود ہے سٹیٹمنٹ اچھا ایک طرف ایک لمحے کو مان لیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان سے خوش نہیں تھے تو اگر خوش نہیں تھے تو امام حسن اور امام حسین حسنین کریمین ان کو حضرت عثمان کے دروازے پر حضرت عثمان کی حفاظت کے لیے کیوں مامور کیا اور امامین کریمین میں سے ایک زخمی ہو گیا حضرت عثمان کی حفاظت میں حضرت عثمان نے انہیں گھر بھیج دیا کہ میں نہیں چاہتا کہ فاطمہ کے لال کو میری وجہ سے کچھ ہو یہ محبت تھی ان میں آپس میں یہ نفرتیں کس نے بھر دیں پہلے یہ پتا کرو ایک اور کتاب الناسخ التواریخ تاریخ خلفاء جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 237-238 یہ بھی طبع جدید مطبوعہ تہران سے شائع ہوئی ہے یہ دوران خلافت عثمان ابن عفان کے بارے میں بات کرتی ہے ان صفحات پر اس کے مصنف جو ہے وہ مرزا محمد تقی ہے وہ لکھتے ہیں کہ عبداللہ ابن سبا ایک یہودی تھا عہد عثمانی میں اسلام لایا اور کتب سابقہ اور مصاحف گزشتہ سے خوب واقف تھا جب مسلمان ہوا تو حضرت عثمان کی خلافت اس کو اچھی نہ لگی چنانچہ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ محافل میں بیٹھتا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت جتنا کچھ قبی افعال کا ذکر کر سکتا تھا کرتا رہتا تھا حضرت عثمان کی خبر ملی تو کہا
الہی یہودی کون ہے چنانچہ حکم دیا کہ اسے مدینے سے باہر نکال دو عبداللہ ابن سبا مصر آ پہنچا کیونکہ عالم و دانا آدمی تھا اس لیے لوگ اس کے ارد گرد جمع ہونا شروع ہوئے اور اس کی باتوں کو قبول کرنے لگے تب اس نے کہا لوگوں تم نے سنا نہیں کہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں واپس آئیں گے اور ہماری شریعت کے مطابق یہ بات بھی درست ہے اگر عیسیٰ علیہ السلام واپس آ سکتے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو زیادہ افضل ہیں کیوں نہیں اللہ بھی قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ جس خدا نے تجھے قرآن دیا ہے وہ تجھے لوٹنے کے وقت پر لوٹ آئے گا اب وہ بات کدھر تھی کدھر لگا دی اور یہی بات خوارج نے بھی کی یہ جتنے لوگوں نے اسلام میں رخنے ڈالے ہیں انہوں نے قرآن کی آیات کی غلط تاویلات کی ہیں اس کی وجہ سے خود بھی بھٹکے اور اوروں کو بھی بھٹکا دیا تو اس نے بھی لوگوں کو بھٹکانے کے لیے قرآن کی غلط تاویل بیان کی پھر جب یہ بات لوگوں کے دلوں میں راسخ ہو گئی رجعت کا عقیدہ پختہ ہو گیا تو اب ابن سبا نے کہا کہ اللہ نے 124,000 انبیاء اس زمین پر بھیجے اور ہر پیغمبر کا ایک وزیر و خلیفہ ہوا ہے یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ایک پیغمبر دنیا سے جائے جبکہ وہ صاحب شریعت نبی ہو مگر اپنا خلیفہ و نائب لوگوں میں نہ چھوڑ جائے اپنی امت کا معاملہ مسئلہ خلافت ایسے ہی چھوڑ جائے لہذا حضور کے لیے علی علیہ السلام وصی ہے اور خلیفہ ہے جیسا کہ آپ نے علی کو خود فرمایا تو میرے لیے یوں ہے جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تو اس نے وہ حدیث وہاں سے اٹھائی لیکن متن کے بغیر اٹھائی کب ہوئی کیوں ہوئی کیسے یہ تو ہمیں آج پتا ہے نا آج تو بڑا انفارمیشن کا دور ہے اس زمانے کی بات ہے نہ مطبوعات تھے نہ انٹرنیٹ نہ ٹیلی فون بس کوئی جہاں سے آ گیا تو اس نے جو بات کہی لوگوں نے مان لی پھر سامنے عالم کا کون کوئسچن کرتا ہے وہ تو چھوڑو آج کی بات ممبر رسول پہ چڑھ کے کوئی کچھ بھی کہہ دے ممبر رسول کا غلط استعمال بھی کتنے لوگ کر رہے ہیں آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا فتنہ لگا رہے ہیں امت میں اور کھڑے ممبر رسول پر ہیں اور تکلیف کی بات تو یہ ہے کہ ممبر رسول پر کھڑے ہو کر اہل بیت کا ذکر نہیں کرتے مجھے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے یہ کون لوگ ہیں جو اہل بیت کا ذکر ہی نہیں کرتے جمعے کے کتنے خطبے آپ نے سنے اہل بیت پر کتنے سنے آپ نے اہل بیت پر خطبے جمعے بہت کم سنے ہوں گے مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ آپ نے کتنی حدیثیں سنی ہوں گی جس میں کہا ہے کہ راوی حضرت علی ہیں اس کے ایک عجیب دور ہے عجیب دور ہے معلوم یہ ہوتا ہے کہ بنو امیہ کا دور لوٹ آیا ہے حضرت حسن بصری اپنے شاگردوں سے کہتے تھے کہ میں کوئی روایت بیان کروں اور صحابی کا نام نہ لوں تو سمجھ جانا کہ میں نے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے روایت سنی ہے تم تک پہنچا رہا ہوں کیونکہ یہ وہ دور نہیں کہ مولا علی کا نام لیا جائے اللہ اکبر اللہ اکبر تو بہرحال واپس آتے ہیں اس کتاب کی طرف اس نے یہ چیزیں بیچ میں ڈالنا شروع کی اسی سے سمجھا جا سکتا ہے وہ کہتا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام ہی حضور کے خلیفہ اور حضرت عثمان نے منصب خلافت پر غاصبانہ قبضہ کر لیا ہے عمر نے بھی کسی حق کے بغیر یہ شورا پر ڈال دیا تھا حضرت عمر پر بھی اس نے بات کرنی شروع کر دی اور عبد الرحمن ابن عوف نے نفسانی حوص سے عثمان کی بیعت کر لی تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف پر بھی اور یہ سارے کون ہیں اشرہ مبشرہ ہیں میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنت کی بشارت دی ہے میرے رب کے حکم سے دی ہے تم رب کے حکم پہ حکم لگاتے ہو شرم آنی چاہیے بہرحال حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے اوپر بھی اس نے انگلی اٹھائی اور کہا کہ اور علی کا ہاتھ بھی اس نے پکڑ رکھا تھا جب علی نے بیعت کر لی تو اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تو یہ اس نے یہ تمام باتیں لوگوں سے کرنی شروع کی پھر اب اس کتاب میں آتا ہے اب جو ہم شریعت محمدی میں ہیں ہم پر واجب آتا ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے سستی نہ کریں تو اس نے لوگوں کو ابھارنا شروع کیا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے کام لو جیسا کہ ارشاد خداوندی ہے کہ تم میں بہترین امت وہ ہے جو لوگوں کے لیے لائی گئی تاکہ انہیں نیکی کا حکم کرے برائی سے روکے پھر ابن سبا نے لوگوں سے کہا کہ ہم میں یہ طاقت نہیں ہے کہ عثمان کو خلافت سے اتار سکے البتہ یہ ہم پر ضروری ہے کہ جتنا ہو سکے عثمان کے عمال یعنی گورنروں کو جو ظلم و ستم روا رکھے ہیں کمزور کر ڈالیں ان کے قبی اعمال اہل دنیا پر واضح کریں اور لوگوں کے دل عثمان اور اس کے عمال سے ان کے گورنروں سے متنفر کر ڈالیں چنانچہ انہوں نے کئی خطوط لکھے اور والی مصر عبداللہ ابن سعد کے ظلم کی شکایت کرتے ہوئے جہاں میں ہر طرف ان کو ارسال کیا اور اس طرح انہوں نے لوگوں کو اس بات پر یک دل بنایا کہ وہ مدینے میں جمع ہو کر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امر بالمعروف کرے اور اسے خلافت سے اتار دیں عثمان یہ معاملہ سمجھتے تھے اور مروان بن حکم نے ہر شہر میں جاسوس بھیجے چنانچہ وہ یہ خبر لے کر واپس آئے کہ ہر شہر کے بڑے لوگ عثمان کو اتار دینے میں یک زبان ہیں ناچار عثمان کمزور ہو گئے اور اپنے معاملے میں عاجز آ گئے قتل ہو گئے ثابت ہوا
معتبر شیعہ مورخ مرزا تقی کی اس عبارت سے کہ یہ امور ثابت ہو گئے کہ عبداللہ بن سبا پکا یہودی تھا جو عہد عثمانی میں اسلام لایا مگر در پردہ یہودی ہی رہا، جیسا کہ اس نے اس بارے میں بہت ساری جگہوں پر اس بات کو واضح بھی کیا کہ وہ اس کتاب میں جیسا کہ لکھتے ہیں کہ وہ ایک فاضل و دانا ہے۔ اسی طرح اس نے شیعہ مسلک کی بنیادیں ڈالی کہ سب سے اول مسئلہ رجعت پیدا کیا اور لوگوں کو ذہن نشین کرایا جو کہ شیعہ عقائد کی جڑ بنی۔ مسئلہ رجعت کے ایجاد کے بعد لوگوں کو یہ ذہن نشین کرایا کہ حضرت علی ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح خلیفہ اور وصی ہیں اور خلفۂ ثالثہ جو حضرت علی سے پہلے خلیفہ ہوئے انہوں نے اس حق پر ڈاکہ ڈالا، قبضہ کیا۔ پھر یہ دو عقیدے ایجاد کرنے کے بعد اس نے چاہا کہ انہیں لوگوں میں عام ترویج دی جائے، چنانچہ اس نے مختلف ممالک میں ہر طرف خطوط روانہ کیے اور حضرت عثمان کو خلافت سے اتارنے کے لیے سازش کا ایک وسیع جال پھیلا دیا جس میں وہ کامیاب ہوا اور نتیجتاً حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے اور فرقہ شیعہ کی بنیاد مضبوط ہو گئی۔ خلاصہ یہ ہوا کہ اہل تشیع فرقے کی بنیاد رکھنے والے بہت بڑا ایک یہودی عالم تھا جو بظاہر اسلام لانے کے باوجود در پردہ یہودی ہی رہا، جیسا کہ تاریخ روضۃ الصفا اور فرق الشیعہ جیسی معتبر شیعہ کتب سے اس کی نہایت اس کی جو خصلت ہے وہ سامنے آتی ہے۔ شیعہ حضرات کی اپنی کتابوں میں پتہ چلتا ہے کہ کس قسم کا آدمی تھا اور اس نے کیا کیا۔ زمین میں فساد لگایا، لوگوں کو لڑوایا، مسلمانوں کی تلواریں ایک دوسرے کے اوپر اٹھیں اور جتنا فساد ہوا، جنگ جمل اسی فتنے کا نتیجہ تھا، جنگ صفین اسی فتنے کا نتیجہ تھا اور بعض میں آنے والے تمام چیزوں اسی فتنے کے نتیجے میں سامنے آئیں، اور ایسا اس نے اس فتنے کا دروازہ کھولا جو آج تک بند نہیں ہو سکا اور کچھ جاہلوں کی وجہ سے یہ تفرقہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اسی طرح آ جائیں انوار نعمانیہ جس کے مصنف ہیں نعمت اللہ جزائری، صفحہ نمبر 197 پہ لکھتے ہیں، یہ بھی ایران سے شائع ہوئی ہے کتاب، اس کے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 234۔ عبداللہ بن سبا نے حضرت علی کے بارے میں الہ ہونے کا عقیدہ ایجاد کیا، یہ اس کتاب میں لکھا ہے۔ اس پر حضرت علی نے اسے جلا وطن کر دیا اور کہا گیا کہ یہ اصل میں یہودی تھا پھر مسلمان ہو گیا۔ یہودیت کے دوران حضرت یوشع ابن نون اور حضرت موسیٰ کے بارے میں اسی قسم کی یہ باتیں کیا کرتا تھا جیسے حضرت علی کے متعلق کی، اور یہ بھی کہا گیا کہ وجوب امامت کا عقیدہ بھی اسی کی اختراع و ایجاد ہے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اس کا یہ قول، اور پھر یہ تمام تفصیلات جو ہے یہ اس کتاب میں موجود ہیں۔ اسی طرح آ جائے ایک اور کتاب رجال کشی جو عمر بن عبدالعزیز الکشی نے لکھی ہے، یہ مطبوعہ ہے کربلا سے، اس میں عبداللہ ابن سبا کا تذکرہ ان الفاظ میں آتا ہے، یہ عربی میں ہے۔ وذكر بعض اهل العلم ان عبد الله بن سبا كان يهوديا فاسلم، تو بعض علماء نے ذکر کیا کہ عبداللہ ابن سبا یہودی تھا پھر مسلمان ہوا اور حضرت علی سے دوستی کی اور دوران یہودیت حضرت یوشع ابن نون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وصی بطور غلو کہا کرتا تھا۔ اسلام لانے کے بعد حضور کے انتقال کے بعد حضرت علی کے بارے میں بھی اس نے اسی طرح کی بات کہی، یہی وہ پہلا شخص ہے جس نے حضرت علی کی امامت کے فرض ہونے کا عقیدہ مشہور کیا۔ تو اب یہ بات تو یہاں پہ ان کی کتاب سے بھی ثابت ہو گئی کہ ان اصل التشیع رفض ما خوذ من الیہودیہ، حضرت علی کے مخالفوں سے بیزاری کا اظہار کیا اور انہیں عوام میں مشتہر کیا۔ اسی وجہ سے شیعہ لوگوں کے مخالفین یہ کہتے ہیں کہ شیعت اور رافضیت کی اصل جڑ یہودیت ہے اور یہ مذہب یہودیت سے اخذ کیا گیا ہے۔ اسی طرح رجال کشی میں صفحہ نمبر 100 میں آتا ہے، یہ سیم کتاب مطبوعہ کربلا جو ہے، کہ عبان بن عثمان سے مروی ہے، وہ کہتا ہے کہ میں نے امام جعفر علیہ السلام سے سنا، فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ عبداللہ بن سبا پر لعنت کرے کہ اس نے حضرت علی کے متعلق خدا ہونے کا دعویٰ کیا، حالانکہ قسم بخدا حضرت امیر المومنین خدا کے اطاعت گزار بندے تھے، ہم پر افتراء بازی کرنے والوں کے لیے ہلاکت ہو، تحقیق جو قوم ہمارے متعلق وہ بات کہتی ہے جو ہم خود اپنے لیے کہنا روا نہیں سمجھتے، ہم اس سے بری الذمہ ہیں، ہم اس سے بری الذمہ ہیں۔ تو ان عبارات سے یہ بات بھی سامنے ثابت ہوتے ہیں کہ مملکت اسلامیہ میں پھوٹ ڈالنے والا پہلا شخص دور عثمانی میں یہی بدبخت عبداللہ ابن سبا رہا، یہ منافق تھا اور یہی آدمی شہادت حضرت عثمان کا باعث بھی بنا۔
سب سے پہلے حضرت علی کے لیے ربوبیت اور فرض امامت کا دعوے دار یہی شخص تھا اور حضرت علی کے مخالفین پر یہی لان تان کی ابتدا بھی اسی نے کی۔ حضرت عیسیٰ کی طرح وہ حضور کی رجعت دوبارہ تشریف آوری کا بھی قائل تھا۔ حضرت علی اور امام جعفر صادق ان عقائد باطلہ کی بنا پر انہوں نے عبداللہ ابن سبا کو خارج از اسلام قرار دیا۔ عبداللہ ابن سبا اصل میں یہودی تھا اور بظاہر اسلام لایا تھا لیکن دل سے پہلے کی طرح اسلام اور مسلمانوں کا دشمن تھا۔ شہادت عثمان کے اسباب اس کے مہیا کیے ہوئے تھے۔ تو ان تمام باتوں سے یہ بات تو ثابت ہو جاتی ہے کہ اہل بیت اس شخص سے نالا تھے، ناراض تھے، انہوں نے کبھی بھی ان باتوں کی پذیرائی نہیں کی۔ پھر یہ بات بڑھتی رہی، شہادت امام حسین ہوئی۔ شہادت امام حسین میں کوفے والوں نے انہیں خط لکھ کر بلایا پر ساتھ کھڑے ہونے کی ہمت نہ جٹا پائے، ہمت نہ کر پائے، ہمت نہیں کر پائے، کھڑے ساتھ نہیں ہو پائے۔ بعد میں رونے بھی وہی لگے۔ بہت معاملات چلے جس کی تفصیل ہم نے سیرت امام حسین میں دیکھی، سیرت عبداللہ ابن زبیر میں دیکھی۔ پھر اس کے بعد یہی وہ لوگ تھے جو رونے بھی لگے، اور اس کی رسم آج تک چلی آ رہی ہے کہ لوگ ماتم کرتے ہیں، آہوزاری کرتے ہیں، حالانکہ حضور نے سخت منع کیا ہے ان چیزوں سے جو یہ لوگ کرتے ہیں، بکائیں بلند کرنا۔ یاد امام حسین میں بھی روتا ہوں، سنی حضرات بھی روتے ہیں، پر یوں ماتم کرنا، آہو بکا کرنا، اپنے آپ کو تکلیف پہنچانا، گزند پہنچانا، کوڑے مارنا، خون بہانا، ان چیزوں سے شریعت اسلامیہ نے ہمیں منع کیا ہے۔ قرآن کریم اس بات پر واضح ہے کہ دیکھو اپنے ہاتھوں سے اپنی جانوں کو ہلاک نہ کرو، یہ تمہارے پاس اللہ کی امانت ہے۔ اگر تم صحیح معنوں میں، صحیح معنوں میں اسلام کے پیروکار ہو، صحیح معنوں میں مسلمان ہو، تو اپنے کردار سے بتاؤ، اپنے اعمال سے بتاؤ۔ شاید اس ویڈیو کے نتیجے میں بہت سارے لوگ نیچے گالیاں بھی لکھیں، اور میں ان گالی دینے والوں سے یہ کہتا ہوں کہ گالی دینے سے تمہارا اپنا ظرف ظاہر ہوتا ہے کہ تم میں کتنا ظرف ہے، تمہارے دل میں کتنا کرودھ ہے۔ تم بیمار آدمی ہو، جو بات بات پہ گالی بکتا ہے وہ بیمار آدمی ہوتا ہے۔ اور اگر وہ ساتھ کہے کہ میں مولا علی کا فدائی ہوں، مولا علی کا ماننے والا ہوں، تو میں کہتا ہوں تم جھوٹ بولتے ہو، تم نہ مولا علی کو مانتے ہو، نہ امام حسین کو مانتے ہو، کیونکہ تمہارے کام یزیدیوں والے ہیں، تم کام یزید کا کرتے ہو اور دم امام کا بھرتے ہو، یہ کیا بات ہے؟ حالانکہ وہ تو اخلاق کے پیکر تھے، وہ بدتمیزی کرنے والوں کو نوازتے تھے، اور تم تو بدتمیزی کرنے میں پہل کر رہے ہو۔ تم کیسے ان کے ماننے والے ہو جبکہ تمہاری کسی ادا سے یہ جھلکتا ہی نہیں؟ جو جس کا ماننے والا ہوتا ہے اس کے رنگ میں ڈھل جاتا ہے، تم تو امام کے رنگ میں ڈھلے ہی نہیں، تم امام کے نام لیوا کیسے ہو سکتے ہو؟ تو دیکھو میرا بھائیوں، زبانیں دراز کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ گزر گیا، یہ باتیں گزر گئیں 1400 سال پہلے۔ ہم نے آگے کیسے بڑھنا ہے، ہم نے آگے کیسے چلنا ہے؟ صحیح معنوں میں دین اسلام ہمیں کس طرف دعوت دیتا ہے؟ اسلام کیوں آیا تھا؟ ہمیں ایمان کی دولت سے کیوں سرفراز کیا گیا؟ کیا اسی لیے سرفراز کیا گیا جو ہم کرتے پھرتے ہیں، یا اس کا کچھ اور مقصد ہے جسے ہم ابھی تک کھوج نہیں پائے؟ ہم ان فرقہ فسادوں سے کب نکلیں گے کہ یہ شیعہ، وہ سنی، یہ کافر، وہ کافر، ہم کب باہر آئیں گے؟ یہ کفر کے فتوے بڑھتے جا رہے ہیں، میں ڈرتا ہوں اس وقت سے کہ یہ مسلمانوں پر بڑا بھاری وقت آئے گا، کیونکہ یہ بہت زیادہ افتراء پردازیاں کرنے میں لگ گئے ہیں، ان مسئلوں میں جھگڑنے لگ گئے ہیں جن مسئلوں میں قومیں جھگڑتی ہیں جب ان کی تباہی کا وقت آتا ہے۔ جب مسلمان اسپین پر اپنی گرفت لوس کر رہے تھے، اس وقت یہ مولوی ان فتووں میں الجھے تھے کہ کوا کھانا حلال ہے یا حرام ہے، بجائے اس کے کہ ہم اپنے آپ کو مستحکم کریں، ہم اپنے آپ کو کمزور کر رہے ہیں۔ یہ بڑی بڑی ریلیاں نکال کر، بڑے بڑے خطابات کر کے، 4-5 ہزار 10 ہزار لوگوں کو جمع کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے؟ وہ جو اسلام کی روح ہے وہ پھونک دو مسلمان میں، ورنہ یہ ایک دن کا مسلمان ہونا تو کوئی مسلمان ہونا نہیں، پورے سال کے مسلمان بن کے بتاؤ۔ کسی کو مت اپنے رب کو راضی کر۔ وما علینا الا البلاغ۔